बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है जी प्यारे बहन भाइयों, ठीक ठाक है। उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे और हम भी बिल्कुल खैरियत से हैं। हमारी दुआ है कि हमारे जितने भी देखने वाले बहन भाई हैं जहाँ भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। और अगर हमारे चैनल पर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स लिख के भेजें। तो जी प्यारे बहन भाइयों, आज का हमारा जो व्लॉग है वो है काले जादू के बारे में। तो बाकी जो है मेरे शौहर के ऊपर पहले मुझे इन बातों पे यकीन नहीं होता था कि जो है काला जादू जो है ऐसे होता है। पहले बड़े जो है इन चीज़ों के बारे में बात करते थे, लेकिन मैं जो है इन चीज़ों को गलत समझती थी और झूठ समझती थी और फेक समझती थी और कहती थी कि ये बस सिर्फ बातें ही होती हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता। लेकिन जब हकीकत में जब हमारे सामने आया तो जब वाकई जो है हमारे घर के ऊपर जब हुआ तो मुझे यकीन हो गया कि वाकई जो है काला जादू जो हकीकत होता है और ये इंसान को जो है पागल करके रख देता है और बहुत ही बीमार कर देता है, बहुत परेशान करता है। घर के सारे हालात और सारे निज़ाम का जो है धर्म भरम हो जाते हैं सारे निज़ाम, और इंसान जो है कि परेशान हो जाता है और सोचने लग जाता है कि अब मैं क्या करूं, मुझे इसका कोई हल या कोई उसको कुछ समझ नहीं आ रहा होता। तो काले जादू की एक ये भी है कि इंसान जो है नमाज़ें और कुरान और इन चीज़ों से भी इंसान दूर हो जाता है। ये एक ऐसी चीज़ है कि इंसान को खुदा से भी दूर कर देती है और शिफा से भी दूर कर देती है, और इसमें किसी चीज़ का भी असर नहीं हो रहा होता है। जब तक कोई लग जाए किसी का तावीज़ तो लग जाए, नहीं तो एक तुक्का ही होता है कि भी ये नहीं लगता। इससे इंसान बहुत ही परेशान और लाचार हो जाता है। तो ऐसा ही जो है हमारे घर के ऊपर भी हुआ है। मेरे शौहर की जो है तबीयत काफ़ी ख़राब रह जाती है, वो काफ़ी बीमार रह जाते हैं, तकरीबन ईद के बाद से ही बीमार हैं और अभी तक ठीक नहीं हो रहे। तो काला जिससे भी हम दवाइयाँ भी लेने जाते हैं तो वो भी हमें कहते हैं कि भी आप लोग दुआ करवाओ कि इतनी दवाइयाँ खा खा के ये भी अंदर नुकसान हो जाएगा, मैदा ख़राब हो जाएगा। क्योंकि बुखार जब आता है, बुखार की मेडिसिन वगैरह लेते हैं तो वक्ती तौर तो उनकी तबीयत ठीक हो जाती है, उसके बाद फिर जो है उनकी तबीयत दोबारा वैसे ही होने लग जाती है जैसे थी। एकदम से बुखार आ जाता है, इनको ठंडे पसीने आने लग जाते हैं और बहुत ही ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाती है। और मैं इनकी वजह से बहुत ही ज़्यादा परेशान हूँ कि अभी मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ, किससे दुआ करवाएं, किससे दवा लें। हम लोग परेशान हो गए। हम लोगों ने लियाकतपुर से, बहावलपुर से, मुल्तान से, अलीपुर से, तो रहीम खान का हमने कोई भी डॉक्टर नहीं छोड़ा कि जिससे जलील को आराम आ जाए। पर वक्ती तौर 1-2 दिन जो है इनकी तबीयत ठीक हो जाती है, उसके बाद ये दोबारा इनकी कंडीशन ख़राब होने लग जाती है और ख़राब होते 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 काफ़ी अरसा ले जाती है। बुखार जो है इनको मुसलसल ही इनको जो है खड़ा रहता है और इनके जिस्म के ऊपर थोड़े थोड़े जो है धब्बे भी हैं काले रंग के। तो हम जहाँ भी जाते हैं, अगर किसी दुआ करवाने वाले के पास जाते हैं तो वो हमें कहते हैं कि भी इनके ऊपर जो है काला इल्म हुआ है। और अगर हम कहीं से दवा लेने जाते हैं तो वो कहते हैं, कोई कहता है इनका मैदा ख़राब है, कोई कहते हैं दमा है। और जब फिर दोबारा हम जाते हैं रिपोर्ट्स दिखाते हैं तो वो कहते हैं दमा नहीं है, इनका मैदा ख़राब है, इनको ब्लड प्रेशर है, इनको फ़लान है। ऐसे ही कह के हम लोग तो पागल हो गए हैं सुन सुन के लोगों की बातें। डॉक्टरों के पास जाओ तो वो अपनी ही बीमारियां बता देते हैं और तावीज़ वालों के पास जाओ तो वो काला इल्म कहते हैं। तो अगर दम करवाते हैं तो वक्ती तौर तो ठीक हो जाते हैं, लेकिन मुसलसल जो है ठीक नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से इनकी जो नमाज़ें वगैरह भी कज़ा हो रही हैं और मस्जिद भी काफ़ी जो है वीरान हो चुकी है इनकी वजह से। कभी कोई पढ़ा लेता है, कभी कोई पढ़ा लेता है, कभी कोई पढ़ाता नहीं है, सारे अपनी अपनी नमाज़ पढ़ के चले जाते हैं। तो अभी भी वो अंदर सो रहे हैं और कल से फिर इनको बुखार आ चुका है, जिसकी वजह से ये काफ़ी हम लोग परेशान हैं। हम लोग पूरी रात नहीं सो सके।
ٹینشن کی وجہ سے بہت زیادہ ٹینشن ہوتی ہے، تو پلیز ہمارے لیے دعا کیجئے کہ آپ سے لوگوں سے دعا کی اپیل ہے کہ ٹھیک ہو جائیں، کیونکہ جو شوہر ہوتا ہے وہ سر کا سایہ جو ہوتا ہے وہ عورت کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، تو شوہر کے بغیر جو ہے عورت وہ ادھوری ہے، اس کے بچے بھی، بچوں کے اوپر جو ہے باپ کا سایہ ہونا ضروری ہے، تو مجھے ہر وقت یہی ٹینشن رہ جاتی ہے کہ ان کی طبیعت کب ٹھیک ہوگی، کب یہ دوبارہ ویسی حالت میں آ جائیں گے جیسے پہلے تھے۔ رمضان کے تقریباً انہوں نے ماشاءاللہ سے سارے روزے رکھے ہیں، تو رمضان کے بعد سے بیمار ہوئے ہیں، تو ہم لوگ یہی سوچ رہے تھے کہ شاید ان کو ویکنس ہو گئی ہے اس وجہ سے، لیکن مسلسل بیمار رہنے لگ گئے، تو پھر ہم لوگ پھر تعویذ والوں کے پاس گئے، تو ان لوگوں نے کہا کہ بھی ان کے اوپر کالا علم ہو رہا ہے، تو میں نے شروع میں تو یقین نہیں کیا، لیکن جب ان کے جسم کے اوپر کالے دھبے دیکھے اور جب ان کی حالت خراب ہوتے دیکھا، تو بس استغفار، جیسے ان کی حالت خراب ہوتی ہے آپ لوگ دیکھیں تو آپ لوگ خود پریشان ہو جائیں کہ کیسے ان کی حالت خراب ہوتی ہے، تو ان کی حالت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، ہم لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، بس ہم اس کی طبیعت کو ہی لے کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ کب اس کی طبیعت ٹھیک ہو، یہی دن رات دعا ہے کہ کب اس کی طبیعت ٹھیک ہو اور ہم لوگ جو ہے ان سکون کا سانس لیں۔ تو کچھ دنوں پہلے، 1-2 ماہ پہلے اس کی جو ہے اپنے بڑے بھائی سے، چاچے والوں سے جو ہے لڑائی ہوئی تھی، اس کے بعد ہی پھر یہ بیمار رہنا، اب ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ کالا جادو اس کے اوپر کس نے کیا ہے، تو اپنا خون جو ہے اتنا دشمن تو نہیں ہو سکتا، لیکن دشمن ہو بھی سکتا ہے، ہم اسی میں ہے کہ بھی کالا جادو آخر کسی کو کیا سر میں درد ہے جو اس کے اوپر کالا جادو کر رہا ہے، اس کے پاس کوئی زیادہ دولت تو نہیں ہے، یہ تو ایک غریب سا بندہ ہے، اور پھر بھی اس کے اوپر، اور ماشاءاللہ 5 وقت کے نمازی ہیں، روزے انہوں نے پورے رکھے ہیں، تو کوئی ان کے اوپر کیوں کرے گا، ان کی نہ کسی سے دشمنی ہے، لیکن 1-2 بندے ہیں جو اس سے جلتے ہیں، اور ہم لوگوں کو بابے نے بھی یہی کہا، ہم نے ان سے بھی کہا کہ اس کی کسی سے دشمنی تو نہیں ہے، تو اس نے بھی یہی کہا کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو جلتے ہیں، جس کی وجہ سے وہ تعویذ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ جو ہے سو جائے تو چارپائی سے لگ جائے اور بیمار رہے، اور ہم اس کو پریشان ہوتا دیکھیں، وہ دیکھ کے خوش ہوتے ہیں، ان کو خوشی ہوتی ہے دیکھ کے کہ بھی یہ پریشان رہ جائیں، ان کی بیوی بچے بھی پریشان رہ جائیں، والدین بھی پریشان رہ جائیں، تو اس کی وجہ سے وہ بہت خوش ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ ایسے الٹے کام کرتے ہیں، لیکن اگر خدا کسی کو نہ رلائے تو کوئی کسی کو رلا نہیں سکتا، اگر اللہ پاک نے ہمارے نصیب میں جتنے وقت پریشانی لکھی ہوئی ہے ہم لوگ پریشان رہیں گے، اور جب اللہ پاک ہمارے نصیب میں یہ پریشانی ٹال دے گا، ہمارے نصیب میں خوشی لکھ دے گا، تو کوئی بھی ٹال نہیں سکتا، کوئی بھی ہمیں دکھ نہیں دے سکتا، تو یہ بھی اللہ پاک کی ایک بڑی آزمائش ہے کہ ہم لوگ صبر سے رہ رہے ہیں، ہم لوگوں نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا ہوا ہے، اور ہم اللہ سے ہی مانگ رہے ہیں، اور اللہ پر ہمیں امید ہے کہ اللہ پاک ہمیں دکھ دیے ہیں تو اللہ پاک ہمیں سکھ بھی دے گا، تو اگر اتنی بڑی آزمائش دی ہے تو اللہ پاک ہماری اس آزمائش میں ہمیں کامیاب ہونے کی توفیق دے، اور ہم اللہ سے ہی مانگیں گے، اور ہمیں اللہ سے ہی امید ہے کہ وہی ہمارے دکھ ٹالنے والا ہے، اگر یہ کالے جادو ہیں جو بھی ہے، جتنا بھی ہے، یہ کچھ بھی نہیں ہے اللہ پاک کی ذات کے سامنے، وہ بہت بڑی ذات ہے، وہ کریم ہے، وہ ہمارے دکھ جو ہے ٹال دے گا اور ہمیں خوشیاں دے گا، دوبارہ ویسی خوشیاں دے گا جیسے اس نے ہمیں پہلے خوش رکھا ہوا تھا، ہمارے جلنے والوں کے جو ہے منہ ویسے ہی کالے ہو جائیں گے، تو آپ لوگوں سے بھی اپیل ہے کہ آپ لوگ دعا کیجئے کہ ہمارے جو ہے ہمارے جو اوپر جادو کیا ہوا ہے، جس نے بھی کیا ہوا ہے، اللہ پاک ان کو توفیق دے، اور اللہ پاک ان کو ہمیں اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے، میرے شوہر کو صحت اور تندرستی دے تاکہ وہ اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھ سکیں، اپنے والدین کی دعائیں حاصل کر سکیں، اور اللہ پاک ہمیں جو ہے اپنے صبر پہ قائم رہنے کی توفیق دے، اور آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ آپ ہمارے لیے ڈھیر ساری دعائیں کیجئے اور ہمارے ساتھ رہیے گا، اور ہمارے لیے بہت ساری دعائیں کیجئے گا،
اور میں آج اپنے بلاگ میں کچھ اور نہیں بنا سکی کیونکہ آج جلیل کی جو ہے طبیعت خراب تھی اور میں سارا دن ان کے ساتھ بیٹھی رہی. ابھی بھی وہ اندر سو رہے ہیں جو کہ میں آپ کو دکھاؤں گی. تو اس وجہ سے پھر میں جو ہے اور کچھ نہیں کر سکی میں ان کے ساتھ. اور اسی ٹاپک پہ پھر میں نے اپنا بلاگ بنایا ہے اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ ڈھیر ساری دعائیں کیجیے گا میرے لیے. اور میں آپ سے اپیل کرتی ہوں کہ آپ لوگ ڈھیر ساری دعائیں کیجیے گا تاکہ جس نے ہمیں دکھ دیے ہیں وہ ہمارے اللہ پاک ہمارے دکھ ٹال دے آپ لوگوں کی دعاؤں کی بدولت. اور ان کے منہ کے اوپر دوبارہ جو ہے وہی کالا جادو ان کے منہ کے اوپر لگ جائے تاکہ وہ پھر دوبارہ کسی اور کو پریشانی دینے سے پہلے سوچیں کہ ہم کسی کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے سوائے خدا کی ذات کے. تو اسی بلاگ کے ساتھ اینڈ کرتے ہیں. آپ لوگ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اور ہم لوگ دعا کی بھی اپیل ہے. اللہ حافظ.